مسجد کی نماز صرف 10 بجے سے 10 یہاں پر جتنے بھی ہیں لیکن نماز ادا کرنے ہیں وہ لوگ 8 بجے سے آگے ہوئے آپ جو منظر دیکھ رہے ہیں منظر پورا وہی ہے زیادہ طور یہاں پر رہنے کی پڑوسی ریاست کے لوگ بھی زیادہ ہے یوتھ زیادہ ہے آپ دیکھ رہے ہیں نا پورا یوتھ ہے یوتھ میں ہے پورا اور مقامی باشندے بہت کم لوگ ہیں جو میں نے کہ جو اپنے پڑوسی ریاست سے کوئی بہار سے ہے کوئی کرناٹک سے ہے کوئی اڑیسہ سے ہے تمام جو اسٹیٹ سے لوگ یہاں پر یوتھ آئے ہوئے ہیں خصوصاً مکہ مسجد میں عید الفطر کی نماز ادا کرنے ہیں سید الیاس علی مکہ مسجد حیدرآباد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا ملجأ من دونه ولا مغرب وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبد الله آپ کہیں کے لیے آئے انگلش میں بولو رائٹ